अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, चंद रोज़ पहले मैंने इसराइल के बारे में एक वीडियो बनाई थी और अपने ख़यालात का इज़हार किया था। उस वीडियो का मरकज़ी नुक्ता ये था कि वी शुड एंगेज इसराइल इन डायलॉग्स, यानी इसराइल को हमें बातचीत की तरफ लाना चाहिए या बातचीत में मसरूफ़ करना चाहिए। चंद व्यूअर्स ने बहुत नाराज़गी का इज़हार किया और उन्होंने मुझे कहा कि जी आप इसराइल चले जाएं। कुछ ने इसराइल का एजेंट करार दिया। बहरहाल ये अपने अपने सोचने का अंदाज़ और अपना एनालिसिस है, और इन्हीं कमेंट्स की वजह से मुझे ये दूसरी वीडियो बनाने की ज़रूरत पेश आई है। नाज़रीन, पिछले हफ्ते मैं नमाज जुमा की अदायगी के लिए मस्जिद में गया। नमाज ख़त्म होने के बाद मौलाना साहब, जिन्होंने के नमाज पढ़ाई यानी नमाज की इमामत कराई, उन्होंने नमाज के बाद बहुत तवील दुआएं फ़लस्तीन और मकबूजा कश्मीर के मुसलमानों के लिए मांगी। यकीन कीजिए, ये दुआएं मैं उस वक्त से सुन रहा हूँ जब मैं अपने वालिद मोहतरम की उंगली पकड़कर मस्जिद में नमाज जुमा की अदायगी के लिए जाया करता था। हमें सोचना तो चाहिए कि 74-75 साल हो गए हैं, अल्लाह ताला ने हमारी दुआओं की तरफ क्यों तवज्जो नहीं दी। आखिर कुछ तो अल्लाह और हमारे दरमियान ऐसा चल रहा है जो कि नहीं होना चाहिए, या फ़लस्तीन और मकबूजा कश्मीर के मुसलमानों के लिए हम वो नहीं कर रहे जो कि हमें करना चाहिए। मकबूजा कश्मीर के मुसलमानों पर भारत के मुज़ालम 1947 में स्टार्ट हो गए थे, और फ़लस्तीनियों पर ये जितने भी मुसलमान हैं वहाँ जो उन पर मुज़ालम शुरू हुए वो 1948 यानी 1948 में इसराइल के बनने का ऐलान होते ही शुरू हो गए थे, जो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते ही जा रहे हैं। हमने क्या किया, हमने अखबारों में आर्टिकल्स लिखे, रेडियो और टीवी पर बैठकर तबसरे किए, कभी जुलूस भी निकाले, और अब वीडियोस बना बनाकर अपने व्यूअर्स बढ़ा रहे हैं। मौजूदा मसला गज़ा से शुरू हुआ। आप ज़रा स्क्रीन पर देखें, 41 किलोमीटर लंबी पट्टी है। कम से कम इसकी चौड़ाई जो है वो 6 किलोमीटर है, और ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो 12 किलोमीटर है। एक तरफ बहरा रोम है और दूसरी तरफ इसराइल और मिस्र की सरहदें हैं। इस छोटी सी जगह पर आपको हैरत होगी, 23 लाख के करीब आबादी है। ये दुनिया की गुंजान तरीन जगह है, जिनके हालात हर लिहाज से मखदूश हैं। पीने को पानी नहीं, खाने को रोटी नहीं, दवाइयों कुछ भी, हर लिहाज से इनकी हालात जो बहुत बुरे हैं। इस वक्त ये लड़ाई क्यों हो रही है, इसका एनालिसिस करने के लिए एक वीडियो दरकार है। मैं अपने आज के असल मौजू की तरफ रहता हूँ। पाकिस्तान में बैठे 76-75 सालों से हम दुआएं कर रहे हैं और वो कबूल नहीं हो रही। हाँ, एक बात बताता चलूँ, जब इसराइल, भारत या अमेरिका अपने ऊपर हमला करवाते हैं तो उनकी प्लानिंग बहुत लंबी होती है। ये 100-150 साल आगे सोचते हैं। देखें, ग्रेटर इसराइल या अखंड भारत जो है वो 2-4 सालों में तो नहीं बनेगा, ये तो 100 साल 150 साल लगेगा। तो ये छोटे छोटे इवेंट्स में कामयाबियां हासिल करते हुए आगे बढ़ते हैं, और खुदा न ख्वास्ता इसी तरीके से ग्रेटर इसराइल और अखंड भारत को माज़ वजूद में लाना चाहते हैं। ये याद रखें, बहुत इम्पॉर्टेंट बात है, हम भूल जाते हैं कि अल्लाह मुसलमानों का अलग, यहूदियों मसीहियों का अलग अलग नहीं है। अल्लाह
ایک ہی ہے اور وہ سب کا ہے، وہ مظلوموں کا بھی ہے، وہ ظالموں کا بھی ہے۔ بات سمجھ آتی ہے؟ وہ ڈیوائن ریلیجنس کے ماننے والوں کا بھی ہے اور وہ مین میڈ ریلیجنس والوں کا بھی ہے، اور وہ ان کا بھی ہے جو اس کے وجود سے انکاری ہیں۔ لیکن یہ اللہ کی شان ہے کہ اس نے سب کو اشرف المخلوقات کا درجہ دیا ہوا ہے۔ یہ نہیں کہ اسرائیلی یا بھارتی یا چینی جو ہیں یہ اشرف المخلوقات نہیں ہیں، اور صرف مسلمان جو ہیں وہ اشرف المخلوقات ہیں۔ خدا کے بندو ذرا سوچو کہ فرق کیا ہے، سمجھو۔ اللہ ریوارڈز ہارڈ ورک، محنت کو نوازتا ہے۔ اگر ایک انسان خدا کی بجائے مورتیوں کی پوجا کرتا ہے اور بایولوجیکل ہتھیار بنانے کے لیے اپنی لیبارٹری میں دن رات غور و فکر کرتا ہے، آسمان کی وسعتوں کو تسخیر کرنے کے لیے کوئی فزکس کے اصولوں کو سمجھتا ہے، سمندر کی گہرائیوں میں اللہ کی نعمتیں تلاش کرنے کے لیے سائنس کے مختلف شعبوں کی اسٹڈی کرتا ہے، پھر اللہ اس کو ریوارڈ تو کرے گا۔ ہم اپنے آپ سے پوچھیں، ہم دعائیں تو مانگتے ہیں لیکن ان کے لیے اسباب کیا کرتے ہیں؟ مثلا میں نے حج کرنے کے لیے جانا ہے، حج کے لیے دعا مانگتا ہوں، لیکن اس کے لیے میں پیسے اکٹھے کرتا ہوں، درخواست دیتا ہوں، جہاز پر بیٹھ کر موقع پہنچ جاتا ہوں، پھر میرا حج ہوتا ہے۔ یہ تھے میرے حصے کے کام جو کہ مجھے کرنے تھے۔ اگر میں گھر میں بیٹھا رہوں اور خود کچھ نہ کروں اور صرف دعا کرتا رہوں کہ یا اللہ مجھے حج کروا دے، تو نتیجہ صفر نکلے گا۔ اللہ نے جو نظام بنایا ہے، اگر میں اس میں رہ کر عمل کروں گا تو دعائیں قبول ہوں گی۔ یہ بات اللہ تعالیٰ نے ہمیں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے بھی یوں سمجھائی کہ ایک دن وہ تشریف فرما تھے، ایک شخص ملنے کے لیے حاضر ہوا۔ آپ نے پوچھا سواری کو کہاں چھوڑا؟ اس نے کہا کہ اللہ کی آس پہ چھوڑ دیا۔ آپ نے فرمایا پہلے اس کا گھٹنا باندھو، پھر اللہ کی آس پہ چھوڑو۔ اس میں ہمارے لیے اتنا بڑا لیسن ہے کہ جو آپ کے پارٹ پہ ہے پہلے آپ وہ کریں، اور اس کے بعد آپ دعائیں مانگیں، دعائیں آپ کی قبول ہوں گی۔ اگرچہ مسلمان ہونے کا ہمیں ایڈڈ ایڈوانٹیج ضرور ہے، لیکن اس کے بنائے ہوئے اصولوں کے مطابق اعمال ہوں گے تو دعائیں قبول ہوں گی اور کامیابیاں بھی نصیب ہوں گی۔ اگر لیبارٹریوں میں کام کرنے والے سڑکوں پر ہوں، پولیس جس نے عوام کا تحفظ کرنا ہے وہ ظلم و بربریت کا ذریعہ بنے، انصاف کرنے والی عدالتیں سیاست میں ملوث ہو جائیں، عدالتوں کے فیصلوں پر عمل کرنے والے ذاتی فوائد حاصل کرنا شروع کر دیں، عوامی نمائندے عوام کا گوشت نوچنا شروع کر دیں، سیاست کے نام پر قتل و غارت گری ہو، کسی کو بولنے کی آزادی نہ ہو، تو آپ خود سوچیں ان کی دعائیں قبول ہوں گی۔ اس نے تو اپنے سارے انسانوں کے ساتھ انصاف کرنا ہے، اور جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے کہ سارے انسان صرف مسلمان ہی نہیں ہیں۔ آپ ذاتی سطح پر ذرا دیکھیں، ذخیرہ اندوزی کریں، جان بچانے والی جو ادویات ہیں اس میں ملاوٹ کریں، بے جا قیمتیں بڑھائیں، ٹیکس چوری کریں، رشوت لیں، سرکاری ہسپتالوں کے ڈاکٹر ڈیوٹی کے وقت پرائیویٹ ہاسپٹلز میں بیٹھ کے کام کریں، اداروں میں کام کرنے والی خواتین کو جنسی طور پر ہراساں کریں، سڑک پل بنانے کے لیے جو مٹیریل استعمال کیا جاتا ہے اس میں ملاوٹ کریں، اور سونے سے پہلے غیر اخلاقی ویڈیو دیکھیں، اور پھر تہجد کے وقت اٹھ کر
یہ دعا کریں کہ یا اللہ اسرائیل اور بھارت کو فنا کر دے اور ہمارے مسلمان بھائیوں کی مدد فرما۔ ایسے لوگوں کی آواز اللہ تک نہیں پہنچتی، کیونکہ ہم نے پوری جو انوائرمنٹ ہے اس کو پالیوٹ کیا ہوا ہے۔ ذرا آپ سوچیں، مجھ سے ناراض نہ ہوں۔